तिलनाइकस्ट नंबर 7। भाई मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी, लेकिन पहले तुम ये बताओ कि तुम्हें क्या लगता है वो कौन हो सकती हैं। मैं बाजी, मुझे लगता है कि वो अम्मी जान थी। मैंने सही कहा ना? बाजी: अच्छा जनाब, भला ऐसा क्यों? तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि वो अम्मी जान ही थीं? क्या तुमने उनका चेहरा देखा था? मैं: नहीं बाजी, मैं उनका चेहरा तो ना देख सका, लेकिन उनका मोबाइल और अम्मी के पास जो मोबाइल है एक जैसे ही थे। और फिर उन्होंने जिस तरह मेरे चेहरे से मास्क हटा कर देखा, उस वक्त मेरा चेहरा देखकर वो एकदम से डर कर भाग गई थी। मैं इससे समझ गया कि हो ना हो वो उम्मी जान ही थी, लेकिन बाजी मुझे सिर्फ ऐसा लगा था, क्या वाकई वो उम्मी जान थी? बाजी कुछ देर तक खामोश रहें और फिर एक ठंडी सी सांस लेते हुई बोली, भाई जो चीज़ें पहले से पता हूँ वो पूछा नहीं करते। मैं हैरानी से: क्या मतलब बाजी? बाजी: अरे मेरे बधो भाई, वो अम्मी जान ही थी। मैं जो कि पहले ही समझ गया था और ख़ुद को इस बात के लिए पहले से ही तैयार कर चुका था, लेकिन फिर भी एक उम्मीद थी कि हो सकता है मैं गलत हूँ। लेकिन बाजी के कन्फर्म करने से अब वो उम्मीद भी ख़त्म हो चुकी थी और मैं झट से पूछने लगा, लेक बाजी आपने फिर ऐसा क्यों कहा कि किसी औरत से मिलना है उस मासिक नाइट क्लब में? आपने मुझे अम्मी जान के पहले क्यों नहीं बताया, और आपने ऐसा किया ही क्यों? बाजी: अरे मेरी सवालों की दुकान, दरअसल बात यह है कि अम्मी जान वहाँ आती जाती रहती हैं और मुझे भी वहाँ भेजने वाली अम्मी ही थी कि मैं वहाँ जाऊँ और वहाँ जाकर किसी के साथ दोस्ती करके उसके बच्चे की माँ बन जाऊँ। और तो तुम्हारे बहनोई को भी इससे कोई एतराज़ नहीं था। और जब उन्हें ये बात पता चली कि मुझे तुम्हारा यानी अपने ही भाई का साथ मिल गया, तो वो तो अल्टा बहुत ज़्यादा खुश हैं कि घर की बात घर में ही रह गई। मैं: बाजी वो तो ठीक है, लेकिन मैं हर वक्त तो आपके साथ यहाँ पर नहीं रह सकता ना। अब आप ये बताओ कि मैं घर किस मना से जाऊँ और अम्मी को कैसे फेस करूँगा? बाजी खामोश रही और फिर कुछ देर बाद बोले बाजी: आफताब, वैसे अम्मी ने मुझे फ़ोन करके पूछा है कि मैंने तुम्हें उनके पास मासिक नाइट क्लब में क्यों भेजा था, और वो बहुत गुस्सा भी कर रही थी। मैं: वही तो बाजी, आपने ऐसा क्यों किया? हाँ, मुझे पता है कि अम्मी जान उस नाइट क्लब में आती जाती रहती हैं और वो ये काम कर भी चुकी हैं, लेकिन आपने मुझे उनके सगे बेटे को उनके पास क्यों भेजा आखिर? बाजी: अरे आफताब, ठंड रख, ये सब करना ज़रूरी था। अम्मी ने पहले तो बहुत गुस्सा किया, लेकिन वो मेरे साथ अम्मी कम और दोस्तों की तरह ज़्यादा हैं। और तुझे पता है अम्मी का जब गुस्सा ठंडा हुआ तो वो कितनी तारीफ़ें कर रही थी तेरी सलाहियत की, कि क्या ही बताऊं। और कह रही थी कि तुम्हारी ताकत वैसी ही है जो आज तक अम्मी जान ढूंढ रही थी। मैं बाजी की बात सुनकर चौंक पड़ा कि अम्मी जान को मैं इतना पसंद आया था और वो मेरी तारीफ़ें कर रही थी। मेरा सिर दर्द से फटा जा रहा था और मुझे कुछ समझ नहीं लग रही थी। तभी मैंने बाजी से कहा, बाजी आज मेरा दिल नहीं कर रहा है आपके साथ, आज मैं बहुत परेशान हूँ, हम फिर कभी कर लेंगे। बाजी: आफताब तुम कुछ ज़्यादा ही टेंशन ले रहे हो। अच्छा ठीक है, तुम आराम करो, हम फिर कभी करेंगे, लेकिन तुम अम्मी को फ़ोन करके क्या कहना है ये तो बता दो। मैंने बाजी की तरफ सवालिया नज़रों से देखा तो बाजी ने कहा, अरे अरे ऐसे क्या देख रहे हो, और हंसने लगी। फिर बोले, चलो तुम आराम करो, मैं अम्मी को बता दूंगी कि तुम मेरे घर पे हो। फिर बाजी बाहर चली गई और मैं सोचूं, मैं गम बाजी के बस्तर पर लेट गया। लेकिन फिर मुझे ख़याल आया कि मुझे कहीं बाहर किसी और कमरे में सोना चाहिए, क्योंकि ज़फ़र भाई घर पर हैं। मैं अभी उठकर बाहर जाने ही लगा था कि बाजी आ गए और पूछने लगे, किधर आफताब? मैंने कहा, बाजी मैं बाहर कहीं सो जाता हूँ, आप ज़फ़र भाई के साथ सो जाएं। बाजी: अरे पागल, तू यहीं पर ही सोएगा, मेरे साथ ज़फ़र की टेंशन मत लो, वो तो कब का सो भी चुका है। लेकिन बाजी इस तरह ठीक नहीं लगता, वो आपके शौहर हैं और उनके होते हुए। बाजी कोई ठीक वेक नहीं, तुम आराम से सो जाओ। वैसे भी अब मेरे हकीकी शौहर तो तुम ही हो, उस पेंडू में है ही क्या। मैं बाजी की अपने शौहर के लिए ऐसी बातें सुनकर अजब में था। खैर मैं पीछे हटा और फिर सोचूं, मैं हम न जाने कब मेरी आंख लग गई। सुबह बाजी मुझे उठाने के लिए आए तो मैं उस वक्त सोया हुआ था। बाजी मुझे कंधे से हिलाते हुए बोली, उठो आफताब, नाश्ता कर लो। सुबह का टाइम था और अमूमन उस टाइम तकरीबन हर मर्द का वजूद अपनी ताकत दिखा चुका होता है, और मेरे साथ भी वैसा ही था। बाजी ने देखा कि
میں ایسے اٹھنے والا نہیں تو وہ میرے ساتھ کھیلنے لگیں۔ تبھی میری آنکھ کھلی اور میں ایک دم سے اٹھا۔ باجی کا یہ انداز مجھے بہت اچھا لگا اور میں باجی کو قریب کر کے کہنے لگا، بڑے موڈ بن رہے ہیں صبح، اگر آپ کہیں تو آپ کی حسرتیں ابھی پوری کر دوں۔ تو باجی مجھ سے پرے ہٹ گئیں اور مجھے چھڑاتے ہوئے بولیں، ہاں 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 جناب اعلیٰ، زیادہ مسکے مارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ بھول گئے ہیں تو میں آپ کو یاد دلاتی چلوں۔ امی کا فون آیا تھا اور وہ کہہ رہی تھیں کہ میرے پیارے بیٹے آفتاب کو جتنا جلد ہو سکے گھر بھیجو، تمہاری خاطر داری کے لیے طرح طرح کے پکوان بنائے ہوئے ہیں امی جان نے۔ باجی کی بات سن کر میری ادھ کھلی آنکھیں پوری طرح کھل گئیں اور میں باجی کو اپنی پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھنے لگا۔ اتنے میں باجی پھر بولی، اچھا تو جناب آپ ایسا کریں، جلدی جلدی سے ناشتہ کریں اور پھر گھر چلے جائیں۔ للہ لیکن باجی، جی لیکن کیا جناب، بولیے۔ باجی مجھے امی جان سے بہت ڈر لگ رہا ہے، پتہ نہیں اب امی کیا کریں گی۔ باجی، ہاں یہ تو ہے، چوتھے کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ، تم آج اچھی دھلائی ہوگی تمہاری۔ امی جان بہت غصے میں لگ رہی تھیں اور باجی ہنسنے لگیں۔ میں بہت ڈرا ہوا تھا۔ تبھی باجی پھر کہنے لگیں، ارے میری جان جانے من، کچھ نہیں ہوگا، میں مذاق کر رہی ہوں، اگر ایسا ویسا کچھ ہوا تو تم میرے پاس واپس آ جانا۔ لیکن باجی مجھ میں امی کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہو رہی۔ کل جس طرح امی نے مجھے دیکھا اور پھر رات جس طرح امی کے ساتھ۔ باجی، کچھ نہیں ہوتا آفتاب، تم زیادہ مت سوچو، اور ویسے بھی آخر تم کتنے دن امی سے بھاگتے رہو گے۔ لیکن باجی، لیکن کچھ نہیں، تم ناشتہ کرو اور چلے جاؤ، اگر ایسا کچھ ہوا تو تمہاری باجی ہے نہ، تم بے فکر ہو جاؤ۔ باجی کی اتنی تسلیوں کے بعد میں نے ناشتہ کیا اور اپنی بائیک پر ڈرتے ڈرتے باجی کے گھر، اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ سارا راستہ مجھ پر خوف اور شرمندگی طاری تھی۔ میں آگے آنے والے لمحات کا سوچ کر ہی اپنے حواس کھو رہا تھا۔ نہ جانے امی کے دماغ میں کیا چل رہا ہوگا۔ میں بائیک بالکل آہستہ آہستہ چلا رہا تھا۔ بالآخر میں اپنے گھر پہنچ گیا، لیکن اب اندر جانے کی ہمت مجھ میں نہ تھی۔ میں کوئی آدھا گھنٹہ باہر کھڑا رہا اور پھر دھڑکتے دل کے ساتھ دروازے پر دستک دی تو امی نے دروازہ آ کر کھولا۔ میں نے شرم سے نظریں جھکائی ہوئی تھیں۔ تبھی امی کی آواز میرے کانوں میں پڑی، آفتاب، باجی کے گھر کیا کر رہے تھے تم؟ امی جان کی آواز میں غصہ بھرا ہوا تھا۔ اس سے پہلے امی کچھ کہتیں، میں امی کے پیروں میں گر گیا اور جلدی جلدی میں کہنے لگا، امی مجھے معاف کر دیں جو کل ہوا ماسک نائٹ کلب میں، وہ مجھے باجی نے ہی کہا تھا۔ قسم سے مجھے آپ کے بارے میں پتہ نہیں تھا کہ وہ آپ ہوں گی۔ باجی مجھے وہاں آپ سے ملائیں گی، میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ امی کچھ دیر تک تو یوں مجھے گڑگڑاتے سنتی رہیں، پھر بولے، اچھا تو اس کا مطلب ہے تم اپنی بہن کے ساتھ بھی سو چکے ہو؟ کیا تجھے اس وقت اپنے کہیے پہ تھوڑی سی بھی شرم نہیں آئی؟ میں کانپتی آواز میں، لیکن موم باجی بھی یہ سب خود ہی چاہتی تھیں کہ میں ان کو خوش کروں اور اس کو ماں بنا دوں، اور پھر آپ نے ہی تو باجی کو اس نائٹ کلب کا بتایا تھا۔ یہ سنتے ہی امی جان حیرانی سے میری طرف دیکھنے لگیں اور پھر کہنے لگیں، اس کا مطلب واقعی میں اس رات ماسک نائٹ کلب میں تجھے تیری بہن نے میرے پاس بھیجا تھا؟ دوستوں، امی نے یہ جملات کھل کر کہے تھے اور میں نے آج سے پہلے امی جان کے منہ سے ایسے الفاظ کبھی نہیں سنے تھے۔ یہ کہتے ہوئے امی جان مجھے خونخوار نظروں سے دیکھ رہی تھیں اور ایسے دکھا رہی تھیں جیسے ان کے لیے یہ سب جاننا بالکل نیا ہے، اور وہ واقعی میں مجھ سے بہت غصہ ہیں، اور امی کی حرکتوں سے مجھے بھی ایسا لگا تھا۔ لیکن تبھی مجھے باجی کی بات یاد آئی کہ امی جان کو بھی اس ماسک نائٹ کلب میں بہت پسند آیا تھا۔ امی جان کی میرے پر ہی ٹکی ہوئی تھیں۔ میں نے بھی اس بات سے انجان بنتے ہوئے انکار میں سر ہلا دیا اور ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ تبھی امی نے آگے بڑھ کر مجھے نازو پر تھپڑ مار دی اور کہنے لگیں، پیسن چور حرامی کہیں کے، تو پھر اب مجھ سے کیا چاہتے ہو تم؟ میں بنا کچھ کہے دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ میں نے تو کچھ ایسا کہا ہی نہیں اور نہ ہی امی سے کوئی ڈیمانڈ کی۔ امی جان خود ہی ایسا بول رہی ہیں اور ان کے ایسی زبان میں بات کرنے سے میں سمجھ گیا تھا کہ امی جان کے ارادے کیا ہیں۔ امی جان وہی سب دوبارہ چاہتی تھیں اور وہ مجھ پر اپنا دباؤ بھی رکھنا چاہتی تھیں۔ میں نے سوچا صالحی ماں بیٹی دونوں ایک جیسی ہی ہیں، گالی گند مار پیٹ کے بنا پسند نہیں کرتی۔
میں نے ہمت کی اور کہا، امی جان وہی جو آپ سننا چاہتی ہیں، مزید دیکھیں قسط میں۔